बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान और दुनिया भर में देखने और सुनने वालों को अब्दुल कादिर का सलाम। चेयरमैन पीटीआई इमरान खान की ज़मानत या सज़ा मुअत्तली के सिलसिले में जो अहम तरीन समाअत होनी है उसमें अब 2 ही दिन बाकी रह गए हैं, लेकिन जिन्होंने समाअत करनी है चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट, उनकी मुसलसल छुट्टियां जारी हैं, अदालत नहीं आ रहे, जिसकी वजह से केसेस की समाअत वो नहीं कर पा रहे। तो इमरान खान का केस अब 2 दिन के बाद है, तो क्या चीफ जस्टिस साहब इसकी समाअत करेंगे या फिर से ये मामला इल्तवा का शिकार हो जाएगा? इसके ऊपर सबकी नज़रें हैं। कुछ ही देर में इसके ऊपर अपडेट करता हूँ, लेकिन पहले थोड़ी सी बात ताज़ा तरीन सूरत हाल के ऊपर जो इस वक्त डेवलप हो रही है, यानी पिछले कोई 48 घंटों से या थोड़ा सा इससे पहले एक नई वेव आई है क्रैकडाउन की, जो पीटीआई के रहनुमा हैं उनके हवाले से है। और हमने देखा कि कुछ प्रेस कॉन्फ्रेंसेस हो गई हैं पार्टी को छोड़ने के हवाले से, और कुछ के ऊपर अभी शायद आने वाले दिनों में आपको सुनने को भी मिले। जनूबी पंजाब में ख़ास तौर पर और फिर सेंट्रल पंजाब में कुछ कार्रवाइयों में तेज़ी आई, जिसमें हमने देखा कि मोहसिन लगारी, नियाज़ झक्कड़, पीटीआई के जो एमएनएस थे साबिका, उनके ख़िलाफ़ या उनके अहल खाना के ख़िलाफ़ कार्रवाइयाँ हुई। फिर उस्मान डार के साथ जो गुज़िश्ता रात हुआ, उनके अहल खाना के साथ, उनकी बेवा वालदा के साथ, बहनों के साथ, बच्चों के साथ जिस तरह से घर से निकाल के बिल्कुल सड़क के ऊपर खड़ा कर दिया गया, वो एक वाक़या, उसके ऊपर भी आगे चल के बात करनी है। और फिर रीसेंट एग्जांपल शाह महमूद कुरैशी की, मैं कुछ देर पहले उनकी प्रेस कॉन्फ्रेंस कवर करने के लिए मौके पर मौजूद ही था, और जब तो पहले प्रेस कॉन्फ्रेंस अनाउंस हुई ना कि शाह साहब करने लगे प्रेस कॉन्फ्रेंस प्रेस क्लब में, तो सबके कान खड़े हो गए कि लगे हैं शाह महमूद कुरैशी साहब छोड़ने। तो मुझे भी 1-2 फ़ोन कॉल आए कि क्या छोड़ रहे हैं, तो मैंने कहा नहीं, अभी नहीं छोड़ रहे, इसलिए क्योंकि उनका इनविटेशन उनके ऑफिशियल पार्टी डिपार्टमेंट की तरफ से भी आया, यानी मरकज़ी मीडिया डिपार्टमेंट जो पीटीआई का है उनकी तरफ से भी आया। अगर एक साइड से आए तो दैट मीन्स कि कोई गड़बड़ है, लेकिन अगर पार्टी भी जारी करते तो इसका मतलब है कि अभी कुछ पार्टी के हवाले से बातचीत करने लगे हैं। तो शाह साहब की प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई 4:30 बजे के अराउंड थे या 4:15 के अराउंड, तो हाँ 4:30 मैं गया प्रेस कॉन्फ्रेंस में। वो कोई 35 मिनट की उनकी प्रेस कॉन्फ्रेंस थी, जिसमें 4-5 अहम नुकात थे, वो मैं एक एक करके आपको बताता हूँ। लेकिन जो दिलचस्प बात मैंने नोट की कि इसी प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान एक सहाफ़ी ने उनसे ये सवाल पूछा, ये तासुर मिल रहा है कि आप किसी डील के नतीजे में जेल से रिहा हुए हैं जो अभी तक पकड़े नहीं गए आप, और आप प्रेस कॉन्फ्रेंस भी कर रहे हैं। तो शाह महमूद कुरैशी ने उनके इस सवाल का जवाब नहीं दिया। उन्होंने 2 क्वेश्चन किए थे, एक का जवाब दे दिया, दूसरे का नहीं दिया। तो शाह महमूद कुरैशी ने किसी और जर्नलिस्ट की तरफ इशारा किया कि जी आप क्वेश्चन करें, तो उस साफ़ी ने फिर कहा कि डील वाले सवाल का जवाब दे, तो शाह साहब ने फिर इग्नोर कर दिया। फिर उसने दोबारा से कहा, मतलब बार बार जोर दे के कहा, नहीं सर डील वाला सवाल रह गया, उसका जवाब दें। तो उन्होंने कहा यार इस क्वेश्चन को मैं क्या अहमियत दूँ, मतलब मैं इसको इंपॉर्टेंस ही नहीं देता आपके इस सवाल को, और फिर वो अगले सवाल की तरफ बढ़ गए। तो मेरा ख्याल है कि अब उनकी इस गिरफ्तारी के बाद उन जर्नलिस्ट को भी जवाब मिल गया होगा डील थी या नहीं थी, और बहुत सारे और लोगों के जहनों से भी ये सवाल या शकूक व शुबात निकल गए होंगे। अच्छा, जब ये प्रेस कॉन्फ्रेंस करके वो अपनी रिहाइशगाह पर पहुंचे हैं, तो ये को मैक्सिमम कोई 10 मिनट का दुरानिया होगा। मैं प्रेस कॉन्फ्रेंस कवर करके अपने ऑफिस पहुंचा हूँ, वो कवर करके अपने घर पहुंचे हैं, और उसके बाद उनकी गिरफ्तारी की इतला आगे के गिरफ्तार कर लिया गया। तो एक पीटीआई के रहनुमा ने मुझे बताया कि शाह महमूद कुरैशी ने कोर कमेटी के इजलास में पहले से ही ये बात इंडिकेट कर दी थी कि अगर मैंने ये प्रेस कॉन्फ्रेंस की या मैं थोड़ा सा भी आगे गया तो मेरी गिरफ्तारी हो जाएगी, ये मुझे पकड़ लेंगे, गिरफ्तार कर लेंगे। शाह महमूद कुरैशी ने अपनी प्रेस कोर कमेटी की मीटिंग में ये बात बता दी थी, और अब इस बात की तस्दीक हो चुकी है कि ये गिरफ्तारी साइफ़र के मामले पर ही अमल में आई है, क्योंकि अब शाह महमूद कुरैशी और चेयरमैन पीटीआई इमरान खान के ख़िलाफ़ जो एफआईआर दर्ज की गई थी साइफ़र के मामले पर, वो मंजर आम पर आ गई है। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक 15 अगस्त को ये एफआईआर दर्ज की गई थी, और जो अब तक की इतलात सामने आई हैं या एफआईआर का मतन सामने आया है, उसके मुताबिक ये ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट के तहत दर्ज हुई है, जो सेक्रेटरी दाखिला की मुद्दत में थी। इस एफआईआर में चेयरमैन पीटीआई और शाह महमूद कुरैशी को तो नामजद किया गया है, जबकि आज़म खान और असद उमर का भी इसमें ज़िक्र है। एफआईआर के मतन के मुताबिक साबिक वज़ीर आज़म और साबिक वज़ीर ख़ारजा ने हक़ाइक़ को तोड़ मरोड़ कर अपने मकासद की तकमील के लिए साइफ़र के मंदरजात को इस्तेमाल किया, जो कि गलत था और एक साजिश थी और रियासती मफादात को ख़तरे में डाला है। इस एफआईआर के मतन में यह भी लिखा गया है कि साबिक वज़ीर आज़म ने वज़ीर आज़म ऑफिस में भेजी गई साइफ़र की जो कॉपी है उसे जानबूझकर अपने पास रख लिया है, और साइफ़र की ये कॉपी इस वक्त भी इमरान खान के पास मौजूद है। तो ये इस वक्त की डेवलपिंग स्टोरी है, और
ساتھ میں یہ بھی بتایا جا رہا ہے، کچھ ذرائع اس بات کی بھی جو میڈیا رپورٹس ہیں وہ یہ بتا رہے ہیں کہ عمران خان کی اس سائفر کے مقدمے میں بھی گرفتاری عمل میں لائی جا چکی ہے. وہ اس وقت اٹک جیل میں موجود ہیں، لیکن اس سائفر کے تحت یا اس سائفر کے معاملے کے تحت جو FIR درج کی گئی تھی اس میں بھی ان کی گرفتاری عمل میں لائی جا چکی ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ اب اگر 22 اگست کو جو مقدمے کی ان کی سماعت ہونی ہے اس میں ان کو بیل مل جاتی ہے یا ان کی سزا معطل بھی ہو جاتی ہے تو سائفر کے مقدمے میں ان کی گرفتاری عمل میں لائی جائے گی اور ان کی گرفتاری برقرار رہے گی، یعنی وہ جیل سے رہا اتنی جلدی نہیں ہونے والے. یہ اس وقت کی تازہ ترین اپڈیٹ ہے. اب آ جائیے عثمان ڈار کی جو رہائش گاہ کے ساتھ جو کچھ ہوا، پہلے جو ہوا وہ آپ کے سامنے ہے، اب جو ہو چکا وہ آپ کے سامنے ہے، لیکن اس میں کچھ پوائنٹس ہیں جن کے اوپر بات کرنا بڑا ضروری ہے. عثمان ڈار کے خلاف ایک اینٹی کرپشن کا مقدمہ بنایا گیا، آپ کو پتہ ہے، اور ایک ان کے ملازم کو وعدہ معاف گواہ بنا کے جو کچھ کہلوایا گیا. پھر ملازم نے آ کے میڈیا کے اوپر کیا بیانات دیے کہ کس طرح سے میری اہلیہ کے حوالے سے مجھے بلیک میل کیا گیا اور پھر میں نے جو کچھ بھی کہا وہ اس کا ایک اعتراف آپ کے سامنے ہے. لیکن جس گھر کو سیل کیا گیا ہے عثمان ڈار کے، وہ ان کے والد مرحوم کی ملکیت ہے، جس میں عثمان ڈار کا اس طرح سے کوئی کہ وہ آنرشپ میں ہے اس طرح سے کوئی نہیں ہے. اگر کرنا ہی تھا عثمان ڈار کی کوئی 100% جس میں ملکیتی جائیداد ہو وہ آپ کر دیتے کہ وہ اشتہاری ہے یا کسی کیس میں پیش نہیں ہو رہے. پہلے پیش ہوتے بھی رہے ہیں، لیکن بعد میں جب انہیں یہ لگا کہ میں اب کسی بھی جگہ پہ نظر آیا تو میں چاہے عدالت نے مجھے چھوڑ بھی دیا، میری گرفتاری پکی ہے اور پھر عدالت نے آپ کی ضمانت بھی خارج کر دی ہو، تو اس لیے وہ اس وقت کہیں نہ کہیں روپوش ہے. لیکن انہوں نے یہ کہا کہ وہ عدالتوں کا سامنا کرنے کے لیے بھی تیار ہیں، سپریم کورٹ بلائے یا ہائی کورٹ بلائے یا کوئی بھی عدالت بلائے وہ جانے کے لیے تیار ہیں، لیکن پتہ تو چلے کہ ان کے ساتھ انصاف ہوگا یا نہیں ہوگا. کیا عدالتوں کے فیصلے مانے بھی جائیں گے یا ان کے ساتھ بھی وہی ہوگا جو باقی لیڈرشپ کے ساتھ ہو رہا ہے. تو وہ پریس کانفرنس نہیں کرنا چاہتے. آسان لفظوں میں بات یہ ہے کہ پریس کانفرنس نہیں کرنا چاہتے. باقی جیل جانے سے یا پکڑے جانے سے یا گرفتاری سے انہیں کوئی مسئلہ نہیں ہے. وہ کہہ رہے ہیں کہ میں ہر جگہ ہر عدالت پیش ہونے کے لیے تیار ہوں، لیکن مجھے یہ تو گارنٹی ملے کہ عدالتوں کے احکامات پر عمل درآمد ہوگا بھی یا نہیں ہوگا. پھر جو سب سے خاص بات ہے اس سارے کریک ڈاؤن کی جو ان کے گھر پہ ہوا، مطلب ان کی بوڑھی والدہ کو آپ نے گھر سے باہر کھڑا کر دیا، بچوں کو، بہنوں کو، بیٹیوں کو، پردہ دار خواتین کو گھر سے باہر روڈ کے اوپر چھوڑ دیا آدھی رات کو. یہ کتنی افسوسناک بات ہے. جس فیکٹری کو، جس ان کے کاروبار کو، کوئی کمرشل تھا، کوئی کس نوعیت کا تھا، سب کچھ سیل کر دیا گیا. اور جس کاروبار کو سیل کیا گیا اس سے کم از کم 2500 لوگ وابستہ ہے براہ راست ان کی فیکٹریوں سے، جن لوگوں کو فائدہ ہوتا ہے، اور 20 سے 25 ملین ڈالر کی سالانہ کی ایکسپورٹ ہو رہی ہے. تو پاکستان جو آلریڈی ایکسپورٹ کو ایک طرح سے ترس رہا ہے کہ کس طرح سے ہماری ایکسپورٹس بڑھ جائیں، اور وہ کاروبار جو 20-25 ملین ڈالر سالانہ ایکسپورٹ میں حصہ ڈال رہا ہے اور 2500 لوگ براہ راست اس سے جڑے ہوئے ہیں کاروبار سے، آپ نے وہ بالکل سیل کر دیا، بند کر دیا. اور ابھی تک کی جو لیٹسٹ اپڈیٹ جو میں نے چیک کیا ہے کراس چیک کرنے کے بعد، اچھی خبر یہ ہے کہ عدالت نے وہ ڈی سیل کرنے کا حکم دے دیا ہے. ان کی تمام جائیدادیں جو کچھ سیل ہوا تھا وہ ڈی سیل کرنے کا کہہ دیا ہے. لیکن اس حکم پر بھی عمل درآمد ہوگا یا نہیں ہوگا اس کے اوپر ابھی دیکھنا ہے. I'm not sure 100% ہوگا یا نہیں ہوگا. ابھی آ جائیں تھوڑا سا پرویز خٹک کے اوپر. آج کے پورے دن کا تھوڑا سا آپ کو اوور ویو دے رہا ہوں، پھر میں نے عمران خان صاحب کے کیس پہ بھی بات کرنی ہے. پرویز خٹک صاحب کی طرف ذرا سا آ جائیے. آج انہوں نے نوشہرہ میں جلسہ کیا ہے. جو اس خاص نظریے کے یا طبقے کے حامی صحافی ہیں وہ کہہ رہے ہیں جناب کمال جلسہ تھا. جو عمران خان کے سپر ڈوپر جلسے کو بھی گنتے ہوئے کہتے ہیں کہ میکسیمم 8 سے 10,000 لوگ آئے، وہ اس جلسے پہ جو پرویز خٹک صاحب نے کیا ہے اس پہ کہہ رہے ہیں کمال ہو گیا. 14 سے 16 پتہ نہیں 10 سے 12 کے 15,000 لوگ اس جلسہ گاہ میں پہنچ گئے، جو کہ حقیقت سے جس کا تعلق نہیں ہے. پھر وہ لکھتے ہیں کہ عمران خان تو ختم شد. پرویز خٹک کے اس جلسے کے بعد عمران خان ختم شد. اور یہ ختم شد والی لائن کوئی میں 1 سال سے سن رہا ہوں. 1 سال سے عمران خان ختم شد ہے ان کی نظروں میں، لیکن ہر بار ہر ٹویٹ کے اینڈ میں انہیں یہ لکھنا ہوتا ہے کہ عمران خان ختم شد، جو کہ ان کی ایک خواہش ہو سکتی ہے، خبر نہیں ہے. لیکن خواہش کو خبر بنا کے اس وقت مارکیٹ میں ڈالنے کا ٹرینڈ آپ کو پتہ ہی ہے. اچھا اب آپ لوگ بتائیے کہ پرویز خٹک کے اس جلسے سے کیا
خیبر پختونخوا میں عمران خان کو بڑا ڈینٹ پڑ سکتا ہے یا نہیں پڑ سکتا. آلدو کہ خیبر پختونخوا سے پی ٹی آئی کو ختم کرنے کے لیے اور بہت سارے ایسی چیزیں ہیں جن کے اوپر کام ہو رہا ہے. آپ کو پتہ بھی ہوگا, کچھ نظر بھی آ رہی ہوں گی, کچھ نہیں بھی نظر آ رہی, لیکن کام تو ہو رہا ہے. ان میں سے ایک یہ ہے پرویز خٹک کا جلسہ, لیکن یہ اتنا امپریسو نہیں ہو پائے گا کیونکہ بہت کام کرنا پڑے گا, بہت آگے تک جانا پڑے گا. اب آ جائیں عمران خان کے کیس کے اوپر. 2 دن رہ گئے ہیں, آج غالباً 19 تاریخ ہے, 20-21 2 دن رہ گئے ہیں. 22 تاریخ کو عمران خان کے مقدمے کی اسلام آباد ہائی کورٹ میں سماعت ہونی ہے, لیکن جنہوں نے سماعت کرنی ہے چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ, ان کی طبیعت ناساز ہے, اور آج یہ پتہ چلا کہ وہ کچھ دنوں سے عدالت نہیں آ رہے اور کوئی کیس وہ نہیں سن رہے. تو اگر 2 دن اور ان کی طبیعت ناساز رہی تو اس کا مطلب ہے کہ 22 کو بھی وہ کیس کی سماعت نہیں کر سکیں گے, جس کے نتیجے میں عمران خان صاحب کی جو ضمانت ہے یا گرفتاری ہے وہ التوا کا شکار ہو سکتی ہے اور آگے جا سکتی ہے, ڈیٹ کوئی نہیں پڑ سکتی ہے. تو اس سلسلے میں پی ٹی آئی کی کیا حکمت عملی ہے سوائے اس چیز کے کہ وہ یہ کر سکیں کہ درخواست کر سکیں کہ چیف جسٹس صاحب کیس نہ سنیں, کسی اور کو ریفر کر دیں, جو بھی دستیاب جج ہے اس کے ہینڈ اوور کر دیں. اس کے علاوہ پی ٹی آئی کے پاس ابھی فی الحال کوئی آپشن نہیں ہے. سپریم کورٹ ابھی نہیں جا سکتے, کیونکہ سپریم کورٹ بھی جائیں گے تو وہاں سے یہ جواب ملے گا کہ پہلے ہائی کورٹ کو فیصلہ کرنے دیں, یا میکسیمم وہ یہ کہہ سکتے ہیں کہ ہائی کورٹ کو یہ کہہ سکتے ہیں کہ اس کی جلدی سماعت کریں. تو مجھے لگتا ہے کہ چیف جسٹس عمر عطا بندیال کے ہوتے یا رہتے ہوئے اس کیس کا کوئی منطقی انجام یا کوئی سزا معطلی یا ان کو عدالت سے رہائی ملنا, یہ تھوڑا سا آن گراؤنڈ سچویشن پہ مشکل لگ رہا ہے. لیکن ہوپ اچھے کی رکھی جا سکتی ہے, کہ ہونے کو کچھ بھی ہو سکتا ہے. تو لیٹس سی, آپ کو اپڈیٹ کرتا رہوں گا. ابھی تک کے لیے اتنا, اپنا بہت سا خیال رکھیے. اللہ حافظ.